مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین کی اسلام آباد میں سیاسی اور سماجی شخصیات سے ملاقات۔ کہتے ہیں قومی رہنماؤں کو سیاسی اور معاشی استحکام کے لیے آگے آنا چاہیے، ملک کو مسائل سے نکالنے کے لیے قومی ایجنڈا ترتیب دینا پارلیمنٹ کی ذمہ داری ہے، سیاستدانوں کو ذاتی مفادات اور تعصبات پر قومی مفادات کو ترجیح دینی چاہیے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین کی اسلام آباد میں سیاسی اور سماجی شخصیات سے ملاقات ہوئی ہے۔